फवाद चौधरी साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। ये सेनेट में चेयरमैनशिप पे क्या आपकी अपनी इस बारे में पेशन हुई है कि या अंदाज़ा? देखिए निज़ाम साहब, सेनेट का जो इलेक्शन है उसमें जो इस वक्त सियासी जमातें हैं उनके पास, दोनों के पास अक्सरियत जो है वो नहीं है अपना सेनेटर लाने की। लिहाजा इसकी जो ज़्यादा डिपेंडेंस है वो कोalition के ऊपर होगी और फिर जो 6 या 7 इंडिपेंडेंट्स हैं उनके ऊपर होगी। तो बुनियादी तौर के ऊपर जो फैसला है वो तो करेंगे कि इंडिपेंडेंट्स से वो किधर जाते हैं और वो किधर जाएंगे, किधर जो है वो चेयरमैन सेनेट बनेगा। अब संजरानी साहब की भी एक अपनी, चूँकि वो 3 साल रहे हैं चेयरमैन सेनेट, तो उनका एक अपना इन्फ्लुएंस है और जो काफ़ी इंडिपेंडेंट्स हैं वो हैं भी छोटे सूबों से, तो इसलिए एक एडवांटेज तो बहरहाल संजरानी साहब को हासिल है। तो आप इसका मतलब है कि ऑप्टिमिस्टिक हैं कि वो इलेक्ट हो जाएंगे? काफ़ी इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो इलेक्ट हो। इस वक्त जो साहब जो है वो अच्छा ये बताइए कि ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया प्राइम मिनिस्टर ने, उस बारे में भी इस तरह की खबरें आ रही हैं कि कुछ लोगों को कंटेनर में बंद रखा गया था और ये तो कहा लीडर ऑफ जो अपोजिशन की हैं, वाइस प्रेसिडेंट है मुस्लिम लीग की मोहतरमा मरियम ने, उन्होंने तो कहा था। लेकिन शेख रशीद ने भी इसकी तस्दीक की है। तो ये इसका मतलब है कि प्राइम मिनिस्टर की जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का मामला भी, वो भी कुछ टच एंड गो ही नजर आता है। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि शेख रशीद साहब ने तो मेरे मिनिस्टर को ऐसी बात की है, और दूसरी बात ये है कि देखिए जो MNAs का जहाँ तक ये कहना कि उनको कंटेनर में बंद रखा गया है, वो नाम ले लें और वो सारे लोग यहीं पे हैं, वो फिर उसकी तस्दीक या तरदीद कर देंगे। प्रॉब्लम यह है कि ये मरियम नवाज की तो जो सारी इस वक्त आप तकरीरें सुने ना, वो अकल से आ रही तकरीरें हैं, उनमें ना कोई सब्सटेंस है ना कुछ है। बस उनको दुख नहीं भूल रहा कि ये जो सारे एक बादशाह सलामत का ख़ानदान जो है, ये जरूरत कैसे हुई पाकिस्तान में किसी को उन्हें घर भेजने की, तो उनको तो वो दुख हजम नहीं हो रहा और उससे बारे में वो ऐसे ही जो है ओल फोल बोलती हैं। कभी उन्होंने अपनी किसी बात का कोई सबूत तो उनके पास कभी हुआ नहीं। अच्छा, इसी तरह अब ये भी खबरें आ रही हैं कि बिलावल साहब और मरियम पंजाब पर खून मारने की कोशिश कर रही हैं, और मरियम ने तो कह दिया कि हुकूमत PMLN की होगी वहाँ पे अब आइंदा। लेकिन ये पहली बात तो ये है कि जब भी एक अपने आप को सियासी तौर पर जिंदा रखने के लिए इस तरह की गुफ्तगू तो करनी ही होती है। सियासी जमातों ने अपने लोगों को हौसला भी तो देना होता है कि कहीं नहीं जा रहे, हम आ रहे हैं, ये वो, वरना तो लोग साथ ही छोड़ दें, सालों में तो कोई नहीं रहता। लिहाजा आप अगर इनके पिछले कोई, जब से ये PTM बनी है, इनकी स्टेटमेंट्स का एक रिव्यू जरा निकालें तो आपको मालूम होगा कि एवरेज इन्होंने हर दूसरे महीने में हुकूमत जाने की जो है वो पेशगोई की। इन्होंने बताया कि हर 2 से तकरीबन आप इनका एवरेज स्टेटमेंट देखेंगे ना, तो वो 60 से 75 दिनों में कोई ना कोई इन्होंने कहा है कि हुकूमत अब गई अब गई अब गई। तो ये एक लॉलीपॉप होता है जो अपने आप वोटर्स को दिए रखते हैं ये लोग, उसी की एक कड़ी है, स्टेटमेंट है जो उन्होंने। जी। अच्छा फवाद साहब, पंजाब को लेके, गवर्नेंस को लेके आप एक सेन पॉइंट ऑफ व्यू था आपका, तो आप नहीं समझते कि बुज़दार साहब जो हैं या उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हो गई है, या आपकी पार्टी के लिए भी बेहतर है कि यहाँ पे कोई और शख्स लाया जाए जो तनकीद आप पे हो रही है उसका मुकाबला किया जा सके? लेकिन ये बड़ी फंडामेंटल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है प्रोविंशियल सेटअप में। ये जो प्रोविंशियल सेटअप्स हैं, ये पंजाब तो चूँकि बड़ा प्रोविंस है और इसके ऊपर बात होती है, आप बलूचिस्तान में जाके हाल देख लें, आप सिंध में जाके हाल देख लें। ये जब तक प्रोविंशियल फ्रेमवर्क्स आप ठीक नहीं करते हैं और जब तक आप का पैसा डिस्ट्रिक्ट्स में नहीं जाएगा, लोकल गवर्नमेंट्स उसको खर्च नहीं करेंगी, कैपेसिटी प्रोविंसेस अपनी बिल्ड नहीं करेंगे। 18वीं तरमीम में पाकिस्तान की जो गवर्नेंस है उसकी तो कमर तोड़ दी, और उससे NFC अवार्ड और जो ये हमारा 18वीं तरमीम है, इससे रिकवरी जब तक हम नहीं करें
ہم جو مرضی کر لیں یہ ہماری بہتری نہیں آنی، اور یہ بڑے فنڈامنٹل ریفارمز ہیں جو پاکستان کو کرنے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی ہم اس طرف نہیں بڑھ پا رہے۔ فواد صاحب لیکن آپ بات کر رہے ہیں جنرل، یہ انہوں نے اپنا سوال یہ ذرا اسپیسیفک ہے، میں ذرا اور اس کو اسپیسیفک کر دیتا ہوں کہ جو سینٹ کا ڈبیکل ہوا ہے اور لوکل باڈیز میں کوئی تھوڑی سیٹ بیک، لوکل باڈیز ضمنی انتخابات میں جو سیٹ بیک ہوئی ہیں، اس کے حوالے سے یہ حکمران جماعت کے اندر یہ مطالبہ بڑھتا جا رہا ہے کہ بزدار صاحب کو ریپلیس کرنا ضروری ہے، یہ ڈیلیور نہیں کر پائے، کیونکہ آپ کو تو یاد ہے، آپ پولیٹیکل خاندان سے تعلق رکھتے ہیں کہ جب بھی بھٹو صاحب کو تو بھی کوئی امپورٹنٹ ووٹ ہوتا تھا تو کھر صاحب ایک قسم کے وہ ایم این ایز کو انشور کرتے تھے کہ وہاں موجود ہوں اور سپورٹ ہو ان کی، تو اس حوالے سے بھی دیکھا جائے تو سیاسی طور پہ بھی یہ بزدار صاحب کی تھوڑی سی ناکامی گنا جا رہا ہے، اور مقتدر حلقے بھی میری اطلاع کے مطابق ان کے کوئی خاص حق میں نہیں ہے۔ دیکھیے یہ تو رابی صاحب آپ ہی بہتر انالیسز اس کا کر سکتے ہیں، میں تو اس کے اوپر کوئی بات کرنی صحیح نہیں ہے، لیکن بہرحال جو فیصلہ بھی پرائم منسٹر صاحب کریں گے وہ حتمی ہوتا ہے، پرائم منسٹر صاحب کی مرضی سے ہی بزدار صاحب جو ہیں وہ چیف منسٹر بنے تھے، اور اب بھی جب تک پی ایم کی جو فیصلہ ہے وہ تو پرائم منسٹر جو فیصلہ کریں گے وہ مکمل طور کے اوپر کمپلائی بھی ہوگا۔ نہیں فواد صاحب بریفلی بتائیں نا، بزدار صاحب کا پنجاب میں سی ایم رہنا پارٹی کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا ہے یا نقصان ہو رہا ہے؟ نہیں، میں اتنا بلیک اینڈ وائٹ آنسر تو نہیں ہوا کرتے ہیں، بہرحال میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو پروونشل سسٹمز ہیں ان میں کافی بہتری کی گنجائش ہے، اور وہ ڈیفینیٹلی ان میں جو سسٹمز ہیں وہ اتنا کام نہیں کرتے۔ فاصل کوئی یہ زیر غور ہے کو پنجاب میں تبدیلی؟ تو میں ابھی اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا، یہ دیکھیے یہ تو پرائم منسٹر صاحب کا پریروگیٹو ہے، وہ جب مناسب سمجھیں گے اور جیسے سمجھیں گے ویسے ہی وہ کریں۔ اچھا 16 بندے کون سے تھے فواد صاحب؟ وہ جو جی 16 لوگ جو آپ کے ٹوٹے ہیں، کچھ پتہ چل سکا ہے؟ کوئی پارٹی نے اپنے تئیں اس پہ کی ہے چھان بین؟ لیکن یہ ہم نے تو خیر چھان بین اس پہ ہم کیا کر سکتے ہیں، پرابلم اس میں یہ ہے کہ جو ہم نے الیکشن کمیشن کے پاس ہم گئے تھے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ جناب بات یہ ہے کہ یہ آپ سپریم کورٹ میں، ہم تو چاہ رہے تھے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ دیکھ سکیں کہ ان کے لوگوں نے ووٹ کدھر ڈالا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو اس کے لیے آرٹیکل 226 کی امینڈمنٹ چاہیے، لیکن الیکشن کمیشن جو ہے آرٹیکل 218 کے تحت کوئی میکینزم بنا سکتا ہے، ٹیکنالوجی یوز کر سکتا ہے۔ تو ہم نے الیکشن کمیشن کو کہا جی آپ مہربانی کریں، بیلٹ پیپر کے اندر ہم آپ کو QR کوڈز لگا کے دے سکتے ہیں، ہم سیکورٹی فیچرز ڈال سکتے ہیں جس میں کے تحت آپ ایک حتمی فیصلہ پہ پہنچ سکیں۔ اب وہ الیکشن کمیشن نے کیا نہیں ہے، تو اب اس کے بعد آپ مجھے بتائیں نا وہ کیسے پتا چلے گا کون لوگ تھے کون نہیں۔ فواد صاحب یہ الیکشن کمیشن پہ آپ نے بڑی سخت چڑھائی کی، بلکہ آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ افسوسناک ہے، بلکہ انہوں نے کہا ان کا کارکردگی شرمناک ہے۔ اس پہ شیخ رشید نے تبصرہ فرمایا کہ یہ اتنی زیادہ چڑھائی نہیں ہونی چاہیے تھی، اوور ریئیکشن ہوا ہے اور میں نے جا کے معاملہ ٹھیک کرایا، انہوں نے کریڈٹ لیا۔ تو بات تو ٹھیک ہے کہ الیکشن کمیشن جب آپ کے حق میں فیصلہ کرے تو آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے، خلاف کرے تو آپ ناراض ہوتے ہیں۔ نہیں جی، ہمارا حق کا یا خلاف کا تو ایشو نہیں ہے، ایشو تو یہی ہے کہ یہ ایک جو ایکسپیکٹڈ ایک رول ہوتا ہے آپ کا، وہ رول ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہونا۔ اب دیکھیں نا ویڈیوز آ گئی، مریم بی بی نے تصدیقیں کر دی، سب کچھ ہو گیا، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ کام جو ہے وہ نہیں سامنے آیا، جس سے ظاہر ہے بہرحال ایک مایوسی تو ہے، اور ہم سمجھتے ہیں الیکشن کمیشن کا جو رول ہے وہ بڑا افیکٹو ہونا چاہیے، جو سینٹ الیکشنز میں نظر جو ہے وہ نہیں ہے۔ جی اچھا فواد صاحب لاسٹ کویسچن ہے جی، لاسٹ کویسچن فواد صاحب آپ نے آرٹیکل 218 کا ریفرنس دیا ہے جو چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہونے جا رہا ہے، کیا یہ اس پہ بھی لاگو ہو سکتا ہے اور یہاں بھی شو آف ہینڈ سے ہو سکتی ہے ووٹنگ؟ 100% ہونی چاہیے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اور بھی اپوزیشن کو اور حکومت کو مل کے بیٹھنا چاہیے
اور جو الیکٹورل ریفارمز کی طرف پرائم منسٹر صاحب نے بات کی ہے ہمیں اس کی طرف ڈیفینیٹلی بڑھنا چاہیے.